अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पिछले 400 सालों में बर्रे सग़ीर की जो सबसे बड़ी शख्सियत रही है, जिस पर हर किसी का इत्तेफाक है और तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमा और उसके जो लोग हैं जिसको अपना आइडियल और रहनुमा मानते हैं, वो है हज़रत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह की शख्सियत। और इस वक्त मैं जिस जगह पर खड़ा हूँ, ये शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह का घर है। इसी जगह पर उनकी पैदाइश हुई थी। यहाँ के बाद ही उन्होंने दिल्ली का रुख किया, फिर उसको अपना मरकज़ बनाया। इस जगह और गाँव का नाम है फुलत और ये खतौली माता है। खतौली को दरअसल ख़ित्ते वली ही कहा जाता है। शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह की जब बायोग्राफ़ी पढ़ेंगे, डिटेल्स जानेंगे तो आपको ये मिलेगा कि खतौली में उनकी पैदाइश हुई थी, जो दरअसल ख़ित्ते वली था। और वहाँ एक गांव है फुलत नाम का, और उसी गांव में उनकी पैदाइश हुई थी। और ये शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह का अपना असल घर है, जहाँ उनकी पैदाइश हुई, उनके कुछ बच्चों की पैदाइश हुई। फिर उन्होंने दिल्ली का रुख किया। देखिए यहाँ ये बोर्ड लगा हुआ है हज़रत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह, और ये घर है। और अंदर चलेंगे और इस घर की जो निगरानी की ज़िम्मेदारी है या जिनके सुपुर्द है मौलाना कलीम सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह के, और यहाँ एडवोकेट उसामा खान नदवी साहब मौजूद हैं। तो थोड़ा सा इनसे मैं गुजारिश करूँगा कि तशरीफ़ लाइए और ज़रा इस घर को दिखाइए और तारीख़ बताइए। इन्होंने ऑफ द कैमरा बातचीत हुई तो बताया कि फुलत की बहुत बड़ी तारीख़ है, बड़े बड़े उलमा यहाँ पैदा हुए हैं। और फुलत सिकंदर लोधी के ज़माने में आबाद हुआ था। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के खानवादे से ताल्लुक़ रखने वाले ही एक काजी साहब यहाँ थे, उन्होंने इस पूरे गांव को बसाया था। तो 500-600 साल पुरानी इस गांव की तारीख़ है। शाह वलीउल्लाह का ताल्लुक़ है इस गांव से। और क्या तारीख़ है उसामा साहब इस गांव की? पहले इस घर के बारे में बताइए। शाह वलीउल्लाह साहब के जो घर इतनी बोसीदा हालत में क्या है, अंदर ज़रा सा आइए, पहले इसको देख लेते हैं। तो ये घर है शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह का। ये तकरीबन छतें गिर चुकी है। 400 साल हो गए। 1703 में शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश हुई थी, तो 300 से यानी 321 साल तकरीबन हो रहे हैं। इन्होंने बताया कि जो इधर का जो एरिया था ये भी उनके घर का हिस्सा था, अंदर वाले हुजरे में वो रहते थे। तो क्या तारीख़ उसामा साहब यहाँ की? शाह साहब की जो पैदाइश है 4 शव्वाल 1114 हिजरी बरोज़ बुध शाह साहब पैदा हुए हैं। ये हट जाएगा शाह साहब फुलत जो है शाह साहब का नानिहाली वतन रहा है। शाह साहब उधर जाइए। शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह की जो वालिदा थी जी, वो फुलत की रहने वाली थी, और फुलत के एक बहुत बरगुज़ीदा और बहुत बड़े ख़ानदान की वो साहबजादी थी। तो शाह साहब के वालिद शाह अब्दुल रहीम रहमतुल्लाह अलैह ने फुलत में आकर बीबी फ़ातिमा से शादी करी, और शाह साहब का बचपना और शाह साहब की जो इब्तदाई तालीम है वो सब फुलत में हुई है। हमने अपने बुज़ुर्गों से सुना है, और जो तारीख़ी किताबें हैं उसमें इस बात का तज़किरा किया गया कि शाह साहब की जो पैदाइश है वो इसी जगह पर। इधर आ जाइए, इधर इसी कैमरा को देखते हैं। लेकिन थोड़ा जो अंदर वाला कमरा है जी, इस कमरे में हुई है जी। हमने हज़रत मौलाना अलीमी रहमतुल्लाह अलैह यहाँ पर तशरीफ़ लाए हैं। शेख मुहिउद्दीन मोहम्मद अल अव्वामा जो शामी बड़े बुज़ुर्ग आलिम दीन हैं, वो सब तशरीफ़ लाए हैं। इस तरह मुल्क भर के दारुल उलूम देवबंद से, दारुल उलूम नदवतुल उलमा से, मज़ाहिरुल उलूम से तमाम अकाबिरीन यहाँ पर तशरीफ़ ला चुके हैं, और वो इस कमरे के अंदर तशरीफ़ ला चुके हैं। असल में आपको पता है कि अभी कुछ हम लोगों के फुलत के हालात कुछ नासाज थे, नागवार गुजरे हुए थे, तो ड्यूरिंग मेंटेनेंस वो सब अभी काम चल रहा है हम लोगों का। इंशाल्लाह शम्स भाई हम ये बता दे रहे हैं कि जैसे दुनिया ने, तमाम लोगों ने अपने आसार और यानी नक़ूश को तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए बहुत सारे इक़दाम उठाए हैं। तो हम लोगों का भी यही इरादा है कि शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के जो इमामुल हिंद हैं, और इमामुल हिंद सिर्फ हिंदुस्तान ही के इमामुल हिंद नहीं है, बल्कि वो बर्रे आज़म एशिया के हैं, इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश के हाँ वो इमामुल हिंद हैं। तो उनके लिए, उनकी याद में एक शाह वलीउल्लाह मेमोरियल रिसर्च इंस्टीट्यूट और कायम किया जाएगा, और एक म्यूज़ियम। देखिए बनाने के लिए तो इसको बनाया जा सकता था, वही पुरानी लखोटी पुरानी ईंटें वही है का पुरानी शाह साहब के, ये सच में शाह साहब के दौर का बना हुआ है। हाँ, शाह साहब के दौर का वो पुराने। देखिए पीछे की तरफ थोड़ा मेंटेनेंस वगैरह तो भाई ये नहीं कह सकते ये दरवाज़ा उस दौर का नहीं है, ये दावा हम नहीं कर सकते, लेकिन जो पुरानी ईंटें हैं और मकामात की कोई हैसियत शरीयत में नहीं है। ये जगह बहुत छोटी नहीं है, छोटी नहीं है साहब। ये देखिए शाह साहब के ख़ानदान के लोग, अहले खाना तमाम फुलत से नकल मकानी करके वो मरूर ज़माना है दिल्ली चले गए। शाह अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह और शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह। उसके बाद जो यहाँ की पूरी जागीर थी, जो मेहर जना के नाम की जागीर थी, शाह साहब के जो नवासे हैं वो यहाँ से फ़रोख्त करके वो हिजरत करके मक्का मुकर्रमा तशरीफ़ ले गए थे। तो उसके बाद जो अइज़ा व अक़रबा और फुलत के जो तमाम शुरफ़ा और बाइज़्ज़त और दूसरे तमाम हज़रात थे,
وہ بھی نقل کر کے چلے گئے تھے. پھر حضرت مولانا کلیم صدیقی دامت برکاتہم العالیہ کا جو دور آیا, جو وقت آیا, اس میں دوبارہ سے نقوش ابھر کر سامنے آئے ہیں. تو اس کو ایک طرح سے بازیاب کیا ادھر کچھ لوگوں نے قبضہ کر لیا. قبضہ نہیں تھا. اچھا. لوگوں کا سب بھائی ان لوگوں سے لیا گیا ہے, وہ بنایا گیا ہے. ابھی حضرت مولانا دامت برکاتہم العالیہ کا پروگرام اور پلان بھی یہی ہے کہ یہ جو پوری جگہ ہے, یہ ہندوستان ہی نہیں بلکہ پورے صغیر ایشیا کے لیے ایک بڑی محترم جگہ ہے اور ایک بڑی یاد جڑی ہوئی ہے. تو اس طور سے اس یعنی جنم استھان پر حضرت شاہ صاحب کے ارادہ ہے کہ ان کی یاد میں ایک میوزیم بنایا جائے گا, ایک میموریل, شاہ ولی اللہ میموریل ریسرچ انسٹیٹیوٹ اور میوزیم کی کیا ارادہ ہے. میں اپنے دیکھنے والے کو بتا دوں کہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کی جو شخصیت ہے وہ بہت بڑی شخصیت رہی ہے, اور وہ ہندوستان کے پہلے مجاہد آزادی مانے جاتے ہیں. ان کے جو بیٹے تھے شاہ عبدالعزیز, انہوں نے باضابطہ فتویٰ دیا تھا, انگریز ان کی تلاش کر رہے تھے. اس کے علاوہ احادیث کا جو سلسلہ ہے انڈیا میں تو وہیں سے جا کر ملتا ہے, اور وہ سعودی عرب کے کسی شیخ سے حدیث کی سند لے کر کے آئے تھے. اس کے علاوہ جتنے مکاتب فکر ہیں انڈیا میں, دیوبندی مکتب فکر ہو یا اہل حدیث مکتب فکر ہو یا بریلوی مکتب فکر ہو یا کچھ اور ہو, وہ سب شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے لیے آئیڈیل مانتے ہیں. نہیں, وہ دیوبندیوں کے بھی شیخ ہے, بریلویوں کے بھی شیخ ہے, اہل حدیث کے وہ بھی محترم اور قابل شیخ آئیڈیل ہے. کوئی ان سے ڈس ایگری نہیں کرتا, بلکہ سبھی مکاتب فکر کے لوگ کہتے ہیں کہ وہ ہمارے تھے تو ہمارے تھے تو ہمارے تھے, اپنی اپنی دلیلیں دیتے ہیں. کسی کے لیے دیوبندی, کسی کے لیے بریلوی, کسی کے لیے اہل حدیث. تو ان کی شخصیت رہی ہے. 300 سال زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے, اور یہ ان کا گھر ہے. دہلی میں شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کا مقبرہ ہے, تو وہاں تو لوگ پہنچتے ہیں, جانتے ہیں, شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے نام سے جانے جاتے ہیں, لیکن ان کا گھر ہے. پہلی مرتبہ میں نے یہاں پہنچنے کی کوشش کی. جی, اور کچھ شمس بھائی, جی, شاہ صاحب کا جو وہ تاریخی سفر ہے, جو 1114 میں شاہ صاحب پیدا ہوئے ہیں, 1140 کے بعد کا جو مکہ مکرمہ کا وہ جو لمبا عرصہ مکہ مکرمہ میں سند حدیث اور اجازت حدیث کے لیے شاہ صاحب کا جو سفر ہوا ہے, حج کے لیے گئے ہیں کلکتہ کے ذریعے سے, اس سفر میں شاہ صاحب اکیلے نہیں گئے تھے. فولت کے 2 بزرگ شاہ صاحب کے ساتھ گئے. اچھا, ماشاءاللہ. شاہ محمد عاشق فولتی رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے والد محترم, دونوں لوگ ساتھ گئے تھے. اور جن اساتذہ نے شاہ صاحب کو اجازت حدیث دی تھی, شاہ محمد عاشق کو اور ان کے والد محترم کو بھی ان بزرگوں نے اجازت حدیث دی ہے. تو اس طور پہ شاہ صاحب سے پہلے جو کتب ستہ کا سلسلہ تھا, جی, سیاہ ستہ کا جو سلسلہ تھا, یہاں پہ اجازت حدیث نہیں تھی. مشکات شریف سب سے بڑی کتاب یہاں پر پڑھی جاتی تھی, اور اسی علوم کو علم سمجھ کے وہیں تک کا ایک سلسلہ محدود تھا. شاہ صاحب کے ذریعے سے وہ سلسلہ وسیع ہوا ہے, اور شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے تمام علوم و فنون کے شارح, اور شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے حجت اللہ البالغہ کے مقدمے میں لکھا ہے کہ میرے سے یہ نابغہ روزگار کتاب کو لکھوانے کے لیے جس شخص نے کوشش کی ہے وہ میرے بھائی شاہ محمد عاشق فولتی ہیں. اچھا, تو وہ فولتی کے رہنے والے تھے. ان کے گھر بھی ہم آپ کو ابھی لے کے چلیں. ان کا بھی گھر ہے یہاں پر. ہاں, ان کا وہ شاہ صاحب کے, دیکھیے وہ شاہ صاحب کے ان سے 2 رشتے تھے. ایک طور سے تو وہ شاہ صاحب کے پرسنل سیکریٹری تھے, دوسرا PS تھے. دوسرا جو ان کا شاہ صاحب سے تعلق تھا, شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے وہ ماموزاد بھائی بھی تھے, اور شاہ ولی اللہ کے وہ برادر نسبتی بھی تھے. تو کئی تعلق اور کئی رشتے تھے. یہیں قریب میں ان کا ان کے گھر بھی چلتے ہیں. اس میں آپ تالا لگا دیجئے. تو ایک تاریخی جگہ ہے, پھلت گاؤں ہے, اور پھلت میں پہلی مرتبہ آیا ہوں. یہاں مولانا کلیم صدیقی کا بہت بڑا مدرسہ بھی, اس کا نام ہے جامعۃ الامام ولی اللہ, یعنی حضرت شاہ ولی اللہ کے نام سے ہی ہے. اور یہ پرانا ایریا ہے, مطلب ذرا سا نیچے میں کہوں گا دکھانے کو کہ پرانی گلیاں ہیں, کوئی زیادہ ڈیولپ یہ نہیں ہے. یہ پرانے گھر بنے ہوئے ہیں. ادھر کی گلیاں دیکھیے, شاہ صاحب کی مسجد بھی ادھر ہے گا. تو شاہ صاحب کی جو مسجد ہے میں وہاں لے چلتا ہوں, مسجد بھی آپ کو دکھاتا ہوں, تو میرے ساتھ آئیے. اور یہ مسجد ہے شاہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے کے, یعنی شاہ ولی اللہ صاحب کے زمانے کے اوپر لکھا ہوا ہے شاہ صاحب مسجد. تو شاہ صاحب نے مسجد کو خود بنوایا تھا کہا, ان سے پہلے تھی یہ مسجد؟ نہیں,
شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا کیونکہ ان کے خاندان اور ان کے متعلقین رشتہ دار و اعزاء و اقربا کے تمام گھر یہیں پر موجود ہیں، تو شاہ صاحب کی یہ مسجد ہے، اسی کے نام سے یہ منسوب ہے، اور جو اس کا رینوویٹ کیا گیا ہے 1395 ہجری آپ دیکھ سکتے ہیں، 1395 میں دوبارہ اس کو بنایا گیا، جو اوپر ہجری میں لکھا اس ہوا کو دوبارہ سے بنوایا گیا ہے، رینوویشن اس کا کیا گیا ہے۔ یہ 2-3 جو اکابر اور بزرگ ہیں ان کے زمانے کی قبریں ہیں یہ۔ ہاں، یہ ان کی قبریں بھی ہیں یہاں پر، تو یہ بھی بہت تاریخی مسجد ہے۔ اس کے رینوویشن کا کام ابھی چند مہینوں پہلے ہی اس کو دوبارہ سے کرایا گیا ہے۔ تو یہ شاہ ولی اللہ صاحب کی مسجد رہی ہے، اور ابھی تک مسجد ماشاءاللہ آباد ہے، برقرار ہے، لگاتار اس کی مرمت کا کام ہو رہا ہے۔ جی، دوسری بات شاہ صاحب کے گھر کی جہاں تک کی بات ہے، شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے کا جو یعنی یہ گاؤں ہے، دیکھیے علاقوں اور شہروں اور گاؤں کو جو یعنی تاریخ ملتی ہے، شہرت ملتی ہے، وہ کسی نہ کسی ان کے سپوتوں اور پوتوں کے ذریعے سے ملتی ہے۔ اس گاؤں کو جو مرکزیت حاصل ہے اور اس گاؤں کی جو ایک تاریخی حیثیت ہے، وہ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے ہے۔ تو شاہ صاحب کے گھرانے کے اور شاہ صاحب کے جو یعنی جن لوگوں سے ان کی نسبتیں ہیں، وہ تمام گھر یہیں پر ہیں۔ اچھا، جو ان کے خانوادے کے لوگ ہیں شاہ صاحب، اصل میں شاہ صاحب کے دیکھیے، اچھا ان کے خانوادے کے لوگ ہیں کچھ کا بھی؟ ہاں، ہم بتا رہے ہیں آپ سے۔ کون کس بیٹے کی؟ شاہ صاحب کے 4 بیٹے تھے، جی 5 بیٹے شاہ صاحب کے تھے۔ شاہ محمد جو یعنی شاہ صاحب کی جو بیوی تھی پھلت کی، ان سے پیدا ہوئے تھے۔ ان کے بعد 4 بیٹے شاہ صاحب کے تھے، شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ، جی شاہ رفیع الدین، شاہ عبد القادر، شاہ عبد الغنی جی رحمۃ اللہ علیہ۔ وہ چاروں کی جو رہے ہیں، ان میں سے ایک جو امۃ النساء فاطمہ تھی، ان کی اولاد اور ان کے خانوادے کے لوگ وہ یہاں پر ہیں۔ جو شاہ محمد فائق رحمۃ اللہ علیہ سے جن کی شادی ہوئی تھی، وہ ان کا گھر یہ ہے، یہ گھر ہے۔ اور یہ جو گھر آپ دیکھ رہے ہیں، یہ شاہ ولی اللہ صاحب کے خانوادے سے تعلق رکھنے والے۔ آپ کے لیے بڑی دلچسپ بات ہوگی، آپ ان سے ملے بھی ہیں، ہمارے مفتی محمد عاشق، مفتی محمد عاشق صدیقی صاحب جو ہیں، جو ہمارے دارالقضاء کے ذمہ دار بھی ہیں، استاد بھی ہیں، پروگرام میں آپ کی ملاقات بھی ہوئی ہے۔ وہ شاہ صاحب کے خاندان سے، یعنی شاہ صاحب کی جو بیٹی ہیں، وہ اس خاندان، اس خانوادے، اس سلسلے سے تعلق رکھنے والے ہیں۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ تو یہ گھر ان کے خانوادے سے تعلق رکھنے والے کا مفتی عاشق صاحب ہیں، اور ادھر بھی کچھ گھر ہے کیا؟ جی، دوسری بات یہ پیش آئی کہ ایک بار المسلسلات، آپ سب سمجھتے ہیں کہ ہم تمام جتنے لوگ مدرسوں سے فارغ ہوتے ہیں، مسلسلات کی اجازت سب لوگوں کو دی جاتی ہے۔ تو مسلسلات کے اندر ایک بات یہ تذکرہ ہے، ایک حدیث بیان کی ہے، یعنی ایک روایت بیان کی ہے، اس میں کہا گیا کہ ایک بار مجھے بہت تیز بخار ہوا، بخار ہوا تو بخار کے بعد مجھے افاقہ ہوا، افاقے کے بعد میں نے دیکھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں تشریف لائے، فَأَعْطَانِي شَعْرَتَيْنِ مِنْ لِحْيَةٍ، تو 2 جو بال داڑھی کے دیے گئے تھے، ان میں سے ایک بال الحمدللہ وہ فلت میں موجود ہے، اور یہ فلت والوں کے لیے باعث سے کہاں ہے وہ بال؟ تو کہاں رکھا ہوا؟ ابھی یہیں پہ آفتاب بھائی اگر ہوں گے تو میں انشاءاللہ ابھی ان سے درخواست کروں گا۔ حامد بھائی ذرا ایک منٹ دیکھیے، آفتاب عالم گئے گے، ایک بار دیکھ لو، تو اگر موقع ہوا تو انشاءاللہ اس کی بھی زیارت کرائیں گے۔ تو بڑی تاریخی گاؤں ہے۔ ویسے ہم لوگ ذرا اس گاؤں کی تاریخ کے بارے میں بات کر لیتے ہیں، کیا تاریخ رہی ہے اس گاؤں کی؟ گاؤں کی تاریخ کا جہاں تک تعلق ہے، گاؤں کی تاریخ کے شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی 1114 ہجری میں شاہ صاحب، یعنی 1704 میں شاہ صاحب پیدا ہوئے ہیں۔ اب 1704 سے پہلے، بیفور جو مغل پیریڈ، اس ٹائم سے بھی ہم جانتے ہیں کہ یہاں پر وہ ٹائم میں بھی اللہ کا شکر ہے کہ یہاں پر کافی پرانے دور سے سوچا گیا، ہم نے اپنے بزرگوں سے سنا ہے، جو ایک زبانی روایتیں ہیں کہ یہ گاؤں جو ہے، یہ اصل گاؤں سکندر لودھی پیریڈ میں آباد ہوا ہے۔ اچھا، سکندر لودھی کا جو پیریڈ ہے اس میں آباد ہوا ہے، اور قاضی یوسف ناصحی رحمۃ اللہ علیہ، ایک بڑے بزرگ جو تعلق ہوا کرتے تھے، استاد سکندر لودھی کے استاد ہوتے ہیں، تو ان کے بیٹے اور ان کی آل و اولاد، ان کی نسل یہاں پر، وہ سب یہاں پر الحمدللہ پرورش پائی ہے، اور وہ سب یہاں پر آباد رہے ہیں۔ اللہ نے ہر دور میں اس گاؤں کو ایک مرکزیت حاصل کی ہے۔ آپ اس کا اندازہ لگائیے کہ شاہ عبد الرحیم جو تھے، شاہ عبد الرحیم اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کی فقہ اکیڈمی کا ایک رکن تھے،
जिस वक्त औरंगज़ेब आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह ने वो अकेडमी, जिसको आप फतावा हिंदिया के नाम से आप जानते हैं, फतावा आलमगीरी, फतावा आलमगीरी, फतावा हिंदिया उसको कहते हैं, तो उसको डेवलप करने के लिए और उसको यानी उसको जमा करने के लिए जो काम किया जा रहा था, तो उसमें शाह अब्दुर रहीम रहमतुल्लाह अलैह का सबसे पहले नाम था, जो शाह वलीउल्लाह के वालिद होते हैं। तो अगर इस गांव को मरकज़ियत और इस गांव की तारीख़ी हैसियत अगर ना होती तो इतने बड़े क्यों चल के वो यहाँ पे आते और क्यों अपना वतन इसको बना लेते। बिल्कुल, तो कोई बात थी इसकी वजह से वो कोई बात थी, यहाँ आए थे काजी यूसुफ नासिर। काजी यूसुफ नासिर के बाद शाह अब्दुर रहीम भी यहाँ पर तशरीफ़ लाए। तो शाह अब्दुल रहीम भी बाहर से आए थे? शाह अब्दुल रहीम, जी शाह अब्दुल रहीम, मैं क्या कह रहा हूँ, शाह अब्दुल रहीम शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह की ये ननिहाल थी। अच्छा, उनका ननिहाल है? ननिहाल। शाह अब्दुल रहीम जो आए थे, वो शाह अब्दुल रहीम तो और दूसरे मुख्तलिफ इलाक़ों से, रोहतक और कहाँ से होते हुए दिल्ली, उसके बाद यहाँ पर फुलत में मुकीम हुए थे, फुलत में यहाँ पर ठहरे हुए थे। इस लिहाज से शाह साहब की जो बुनियादी तालीम हुई है वो यहीं पर हुई है, बिल्कुल यहीं पर हुई है, और यानी इब्तदाई तालीम भी उनकी यहीं पर हुई है और इब्तदाई ज़माना भी ये हुआ। शाह साहब ने एक बात तारीख़ी तौर पे कही है, बड़ी अच्छी बात है कि शाह साहब ने अपनी तफ़हीमात इलाहिया अलक़ौलुल जली शाह मोहम्मद आशिक़ ने मुरतब की है, लेकिन अलक़ौलुल जली मुस्तकिल तौर पे शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के जो हालात ज़िंदगी और उनके रुदात उसके अंदर लिखी गई है कि ये गाँव ये कभी अहलुल्लाह से खाली नहीं होगा। माशाल्लाह, आज भी अहलुल्लाह है। हाँ, यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह अहलुल्लाह है। और एक बात और दिलचस्प है, शाह वलीउल्लाह ने अपनी एक खुतूत के अंदर, बहुत सारे जो खुतूत हैं उनके अंदर ये लिखा है, इसको मंसूब किया है क़रियतुस सालिहीन से। अच्छा, यानी नेक लोगों का, नेकोकारों का, नेक लोगों का गाँव है, क़रियतुस सालिहीन, क़रिया अरबी का लफ्ज़ है, गाँव का, और सालिहीन नेक लोग, तो शाह वलीउल्लाह ने इसको क़रियतुस सालिहीन कहा है। और प्रोफेसर निसार अहमद फ़ारूक़ी साहब ने वो तमाम मकतूबात शाह वलीउल्लाह और सियासी मकतूबात खलीक अहमद निज़ामी साहब ने वो तमाम शाया किए हैं, वो छप गए हैं। अच्छा, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे लिए सरमाया फ़ख्र की बात है। और इजाज़त दीजिए तो मैं भी इसी गांव में हिजरत करूं। हाँ बिल्कुल। इधर मिल है क्या वो? नहीं, वो है नहीं, आफ्ताब आलम साहब यहाँ है नहीं, वो यहीं पर उनके पास मोए मुबारक है जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था, अता किया था। तो वो दो थे, शाह वलीउल्लाह साहब भी दो भाई थे, शाहिलुल्लाह और शाह वलीउल्लाह साहब। शाह वलीउल्लाह साहब का जो बाल था वो दिल्ली चला गया, तो दिल्ली के ज़रिए कश्मीर पहुंच गया है वो। और तो ये यहाँ हिफाजत से रखा हुआ है? अल्हम्दुलिल्लाह हिफाजत से रखा हुआ है। उसकी कुछ वीडियोस जो फोटो होंगे हम आपको भेजा देंगे, हम भेज दीजिएगा, उसको आप ऐड कर लीजिए। इधर से निकल सकते? जी निकल जाएंगे इधर से। शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक से मैं आपको दूसरी बात ये बता रहा हूँ कि शाह साहब ने यानी देखिए मरकज़ियत, शाह वलीउल्लाह की हैसियत जो थी, उनको चाहिए था कि वो फुलत में बैठकर, फुलत क्योंकि दिल्ली मरकज़ से 100 किलोमीटर की दूरी पर है, तो उनको चाहिए था कि मरकज़ियत चाहिए थी उस शख्सियत को, तो ताकि रुआसा से, बादशाहों से और तमाम लोगों से खुतूत लिख सकें। आपको एक बहुत दिलचस्प बात बताऊँगा मैं, जिस वक्त यहाँ पर मरहटों का और वो सब पूरा जो एक जंग चल रही थी दिल्ली के पास जंग, हाँ वो जंग चल रही थी, तो शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने जो ख़त लिख के उनको बुलाया था कि आइए यहाँ जो कत्ल व गारत गिरी हो रही है उसको ख़त्म कराइए। नजीबुद्दौला और वो सब जितने लोग थे, हाँ सब लोग आए थे। तो शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह ने वो ख़त लिखा। वो असल शाह साहब की जो शख्सियत है, शाह साहब की शख्सियत को आप किसी एक सांचे में नहीं डाल सकते। जी बिल्कुल। अच्छा उसामा साहब बताइए, जो शाह साहब के ज़माने के लोग थे, तो क्या उनमें से कुछ लोगों की कब्रें हैं यहाँ? जी, शाह साहब के जो भाई हैं जी, शाह अहलुल्लाह जी बिन शाह अब्दुल रहीम, उनकी कब्र यहाँ पर मौजूद है, उनकी कब्र है। हाँ, और जिनके बारे में हमने आपको बताया है जी, शाह मोहम्मद आशिक़, जो शाह वलीउल्लाह के तमाम उलूम व फ़नून के अमीन और शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के पर्सनल सेक्रेटरी, और तमाम शाह वलीउल्लाह के एक तौर से वो शाह साहब के खलीफा आज़म थे, शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के। जी, तो उनका उधर कब्र है, ये कब्र है उनकी। चलते हैं वहाँ, वहाँ चलते हैं।
یہ وہ قبرستان ہے پرانا جہاں شاہ ولی اللہ صاحب کے بھائی اور ان کے زمانے کے لوگوں کی قبریں ہیں اور یادگار ہے جو ایک اثاثہ ہے اور کافی بوسیدہ حالت بھی ہے، تو بہرحال لوگوں نے سنبھال کر رکھا ہوا ہے۔ کیا ہے یہ حضرت شیخ المحدثین حضرت شاہ محمد عاشق صدیقی جو خلیفہ اعظم ہیں حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے، اور استاد ہیں حضرت شاہ عبدالعزیز کے۔ حضرت شاہ عبدالعزیز اصل ہوا یہ کہ شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے جی مرض الوفات میں شاہ عبدالعزیز کا ہاتھ شاہ محمد عاشق کے ہاتھ میں دے دیا تھا کہ اب آپ اتالق ہیں، آپ ہی تربیت کریں گے، آپ ہی ان کو پڑھائیں گے۔ تو شاہ محمد عاشق رحمۃ اللہ علیہ نے شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کو مستقل طور پہ باقاعدگی سے پڑھایا اور کئی ساری کتابیں ہدایہ وغیرہ کا تذکرہ لکھتے ہیں، وہ سب لکھا ہوا ہے۔ تو یہ ان کی قبر ہے، یہ بھی انہی کے خاندان سے دوسرے لوگ ہیں، شاہ محمد طائق اور ان کے حضرت شاہ محمد عاشق رحمۃ اللہ علیہ کے والد گرامی اور وہ اجداد گرامی اور دوسرے اہل خانہ کی یہ قبریں ہیں۔ جی بالکل، ہم لوگ فاتحہ پڑھتے ہیں ذرا۔ ایسے ہی جو ہم نے آپ سے بتایا تھا، جی شاہ صاحب کے شاہ عبد الرحیم کے دو بیٹے تھے، جی جی شاہ ولی اللہ اور شاہ اہل اللہ۔ جی ہاں، شاہ ولی اللہ کو تو دنیا جانتی ہے، نابغہ روزگار ہیں، آفتاب ہند ہیں، وہ بلبل ہند ہیں، تمام لوگ ان کی مرکزیت اور ان کی حقانیت مسلم ہے۔ جی لیکن ایسے ہی ان کے ایک چھوٹے بھائی بھی تھے، اچھا، شاہ اہل اللہ صاحب۔ جی شاہ اہل اللہ صاحب بھی کم نہیں تھے شاہ صاحب سے، یعنی وہ بھی شاہ عبد الرحیم کے بیٹے تھے۔ شاہ اہل اللہ نے بہت ساری کتابیں بھی لکھی ہیں، جیسے ہمارے درس نظامی کی ایک رائج کتاب ہے جی ہدایہ، جی ہاں، تو انہوں نے تلخیص الہدایہ کے نام سے ایک تلخیص کی تھی ہدایہ کی۔ جی میں ابھی حیدرآباد کے جو اورینٹل لائبریری ہے، جی ہاں، میں وہاں پر گیا تھا مخطوطات کی، تو اس لائبریری میں وہاں پر میں نے اس مخطوطہ دیکھا ہے۔ ایسے ہی کنز الدقائق کی شرح لکھی ہے، ایسے ہی تکملہ ہندیہ۔ اصل میں حکیم شاہ اہل اللہ یہ حکمت سے بھی ان کا شغف تھا، جی اور حکمت اور طب میں بھی بہت بڑا کام کیا ہے، اور یہ شاہ ولی اللہ صاحب کے چھوٹے بھائی تھے حضرت شاہ اہل اللہ صاحب۔ اور حضرت شاہ اہل اللہ کے خانوادے کے بہت سارے لوگ سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ کی جو مشق ہوئی ہے، جو سفر جہاد ہوا ہے، اس میں بڑھ چڑھ کے تمام لوگوں نے حصہ لیا ہے۔ شاہ اہل اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے شاہ محمد عابد اس میں شاہ صاحب کے شانہ بشانہ رہے ہیں اور بالا کوٹ کے میدان تک پہنچے ہیں، اور وہیں پہ بہت سارے لوگوں نے شہادت بھی حاصل کری ہے۔ یہ شاہ اہل اللہ صاحب ہیں، شاہ صاحب کے چھوٹے بھائی۔ ایسے ہی اصل میں دیکھیے فلت کی ایک بات یہ رہی ہے جی کہ فلت میں ہمیشہ بدعات اور رسومات سے بہت بچا گیا ہے، کبھی ان چیزوں کو بدعت اور رسومات سے غلبہ حاصل نہیں کیا، غلبہ نہیں حاصل کیا ہے۔ اور غلبہ اس لیے نہیں حاصل کیا کہ دیکھیے لوگ چھوٹے سے چھوٹا کوئی نسبت حاصل ہو جاتی ہے تو وہاں پر قبہ، گنبد اور وہ سب بنا دیے جاتے ہیں۔ تو الحمدللہ ہمارے اکابرین نے ہمیشہ اس چیز سے اجتناب کیا، اور الحمدللہ اس کی بھی کوششیں ہیں۔ ایسے ہی شاہ صاحب کے خانوادے کے کچھ بزرگ ادھر ایک وہ بھی ایک گمنام قبرستان ہے، وہاں پر بھی مدفون ہیں، تو ان کے تعلق سے بھی ہے۔ تو یہی ایک چیز ہے جو شاہ صاحب یہ پورا پھلت ہے جو کھتولی کے پاس سے بالکل
ये शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह का आबाई वतन है, यही उनकी पैदाइश हुई, पहले बढ़े फिर दिल्ली गए। और शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह को दुनिया भर में जाना जाता है। उनकी जो किताब है हुज्जतुल्लाहिल बालिगा सबसे ज़्यादा मकबूल मशहूर और बड़े बड़े लोग उसको पढ़ते हैं। फ़लसफ़ा और कई मानों में किताब अहम मानी जाती है। शरीयत के असरार और रुमूज़ उस किताब में है और यही उनका गाँव है जो मैंने आपको दिखाया। और इस गाँव का जो इस वक्त सबसे तारीख़ी मदरसा माना जाता है जो है जामिया इमाम शाह वलीउल्लाह, उस इदारा का जो फाउंडर है मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब है। दारुल उलूम नदवतुल उलमा की वो मुस्तनद जामे और सबसे अहम शाख मानी जाती है, जिसको भी आप देख सकते हैं आगे। तो ये फुलत गांव है जिसके बारे में हमने आपको बताया। कैसी लगी आपको हमारी वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा और बताइएगा। और इसी तरह की कुछ और तारीख़ी चीज़ें आप देखना चाहते हैं तो कमेंट्स में लिखकर बताइएगा। और एडवोकेट मुफ्ती उसामा नदवी साहब का बहुत शुक्रिया कि जिन्होंने ये सारी तारीख़ी बातें हमें और आपसे बताई है। मुझे भी बहुत कुछ जानने को मिला है। ये मुफ्ती भी हैं, मौलाना भी हैं और जब अपने ये कोर्ट में ड्रेस कोड में होते हैं तो वकील भी नज़र आते हैं माशाल्लाह। तो अच्छे वकील हैं, लखनऊ हाई कोर्ट में प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो कैसी लगी आपको हमारी वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, बताइएगा। फिर आपसे मुलाकात होती रहेगी।